नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफुर रहीम व अला आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मुहतसिमीन व सहबिल किरामिल मुत्तकीन अल मुत्तजबीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज्तबाकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो आयत करीमा मैंने आप लोगों के सामने तिलावत की है वो कुरान पाक में पारा नंबर 17 सूरतुल हज की आयत नंबर 78 है। इसका तर्जुमा यह है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें पसंद फरमाया, और ये खिताब हो रहा है हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ कि जिन लोगों ने आपका साथ दिया, जिन्होंने आपका कलमा पढ़ा, वो अल्लाह के पसंदीदा बंदे बन गए। तो इस उम्मत की ये शान है कि जिसके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम उम्मतों में से मेरा हिस्सा हो और मैं नबियों में से तुम्हारा हिस्सा हूँ। इस साथ आपको बताता चलूँ कि इब्न जरीर ने इसको रिवायत किया है और ये मुस्तनद तफसीर के अंदर इसका जिक्र है। वो फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरात पढ़ रहे थे, उसकी स्टडी कर रहे थे, तो एक मजमून उन्होंने पढ़ा जहाँ पे ये लिखा था कि आपके बाद एक उम्मत आएगी कि जिसका मनसब, जिसका स्टेटस ये होगा कि जब वो किसी नेकी का इरादा बाद में करेगी उसका सवाब उसे पहले मिलेगा। तो ये खासा भी हुज़ूर नबी रहमत की उम्मत का खासा है कि जिसका उम्मती इरादा बाद में करता है और उसे सवाब पहले मिलता है। अच्छा, अगर कोई नेकी करेगी, कोई अमल ऐसा करेंगे तो खाली एक गुनाह नहीं बल्कि 10 गुनाह उसका सवाब मिलेगा। तो थी उम्मत की फजीलत। अब उम्मत के नबी की फजीलत भी पढ़ लेते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जैसे उम्मत बेमिसाल है उस तरह नबी की भी कोई मिसाल नहीं। उसका एक वाक़या मैं आपको सुना देता हूँ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों में तशरीफ़ फरमा थे और आप फरमाते हैं मुबश्शिरम बिरसूलिही यातिम मिन बादी इस्मुहु अहमद। फरमाया लोगों सुन लो, मेरे बाद एक नबी आएगा जिसका नाम होगा अहमद। अब हवारियों में से एक हवारी उठा, वो कहने लगा हज़रत जिसके कसीदे आप भी पढ़ रहे हैं, क्या वो आपसे भी अफजल नबी होगा? क्योंकि हर उम्मती की ये सोच होती है कि मेरे नबी से अफजल कोई नहीं। हर मुरीद की ये सोच होती है कि मेरे पीर से अफजल कोई नहीं। हर शागिर्द की ये सोच होती है कि मेरे उस्ताद से अफजल कोई नहीं, क्योंकि उनके लिए तो ये ताज्जुब की बात। फरमाया तुम अफजलियत की बात कर रहे हो, अरे उस नबी का तो ये मकाम है कि अगर इब्ने मरियम को उसके नालैन के तस्मे खोलने की सआदत मिल जाए तो ये भी मुकद्दर की बात है। चलिए अब बात करते हैं आज के दौर की, मॉडर्नाइजेशन की, इस वर्ल्ड ऑर्डर की। ये बात तो हो गई ना सदियों पहले की बात। अब बात करते हैं आज की एग्जाम्पल के हवाले से। सबसे पहले मैं बात करूंगा लीडरशिप पे। अब लीडरशिप आप देख लें, कोई भी लीडर होता है वो किसी कंट्री का होता है, किसी स्टेट का होता है, किसी पार्टी का होता है। लेकिन हमारे हुज़ूर अलैहिस्सलाम ऐसे लीडर हैं कि जो ना किसी एक स्टेट के हैं, ना किसी एक कंट्री के हैं, बल्कि पूरी दुनिया पर आपकी हुकूमत है। अक्सर मेरे क़िबला आलम हुज़ूर पीर सुल्तान सरकार एक शेर कहते होते हैं ना कि आप ही की हुकूमत जहानों में है, असल में बादशाह मुस्तफ़ा आप हैं। तो सारी बात बादशाही की है, तो आज भी बादशाही हमारे नबी की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब मैं थोड़ी सी एग्जांपल आपको दुनिया की दूँ। वो ये है कि ये दुनिया जो है, मुझसे अगर पूछते हैं तो ये एक एग्जामिनेशन हॉल है, और ये ऐसा एग्जामिनेशन हॉल है। अब आप ज़रा मुझे बताएं ना, कोई ऐसा भी दुनिया में टीचर है, कोई ऐसा भी उस्ताद है जो खुद ही क्वेश्चन बता दे और खुद ही आंसर भी बता दे? ऐसा कोई है? हमारे नबी ने तो हमें डू भी बताया, डू नॉट भी बताया, अटेम्प्ट भी बताया, नॉट अटेम्प्ट भी बताया, मतलब हलाल भी बताया, हराम भी बताया, और जो क्वेश्चन कबर में होने हैं उनका आंसर भी पहले ही बता दिया। तो कोई ऐसा टीचर है, ऐसा मेहरबान टीचर, ऐसा दिल नवाज टीचर, ऐसा हमदर्द टीचर कोई है कि जो एग्ज़ाम होने से पहले ही जो है वो जवाब बता दे? एग्ज़ाम तो ये है ना, और जो रिज़ल्ट है वो आखिरत का दिन है।
اتنے شفیع نبی جن کا امتی کو خیال ہے، جو پیدا ہوئے تو تب بھی امت کا ہی نام تھا، جو جب دنیا سے گئے تو تب بھی امت کا ہی۔ اگر لیڈرشپ کی بات کروں تو میرے نبی کی لیڈرشپ جو ہے اس کی تعریف اپنے ہی نہیں بلکہ بیگانے بھی کرتے ہیں۔ So being a student of international relations, I have to tell you one more thing. میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، کیونکہ ہم تھیریز، سائنٹسٹ، فلاسفرز اور ان سب کو پڑھتے رہتے ہیں، تو ایک بات میں نے پڑھی تو مجھے بڑا اچھا لگا، تو میرا دل کرتا ہے کہ وہ میں آپ سے شیئر کروں۔ بس آخری بات ہے، وہ کر کے میں انشاءاللہ اجازت چاہوں گا۔ ایک بک پبلشڈ ہوئی تھی جس کا نام تھا دا ہنڈریڈس، اور دا رینکنگ آف دا موسٹ انفلوئنشل پرسنز ان دا ہسٹری۔ یہ جو بک ہے وہ لکھی گئی تھی کہ جو پوری دنیا میں سے ایسی شخصیات ہیں، اثر و رسوخ والی شخصیات ہیں، اور جو کسی سٹیٹس اور مقام و مرتبے والی شخصیات ہیں، ان کے بارے میں یہ بک لکھی گئی ہے۔ پوری دنیا میں سے 100 آدمی چنے گئے ہیں کہ جو اعلیٰ کمالات کے حامل ہیں، اور یہ بک جو ہے وہ لکھی ہے مائیکل ایچ ہارٹ نے، اور یو کین آلسو سرچ اٹ آن گوگل۔ ہی واز اے گریٹ ریسرچر اینڈ سائنٹسٹ، بہت بڑا سائنٹسٹ تھا اور فلاسفر تھا، تو اس نے یہ بک لکھی۔ اچھا، اب اس نے جب 100 لوگ اکٹھے کر لیے تو اب اس کا دل تھا کہ میں 10 ایسے نکالوں گا کہ جو ان 100 میں سے بھی 10 ایسے آدمی ہوں گے کہ جو ان سے بھی بہتر ہوں گے۔ اس میں فریڈرک تھا، اس میں ہیلی تھی، اس میں پیٹر تھا، الیگزینڈر تھا، اس میں اور تمام بڑے بڑے، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس میں تھے، کیونکہ جو لکھنے والا ہے وہ کرسچن ہے اور وہ عیسائی ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والا ہے۔ لیکن جب اس نے مسلمانوں کی لیڈرشپ کو پڑھا، جب اس نے مسلمانوں کے نبی کے بارے میں پڑھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو بس اس نے کہا کہ بس اس کے آگے میں نہیں جاؤں گا۔ اس نے ان 10 میں سے بھی اب اس نے یہ سوچا کہ پہلا نمبر کس کو دوں، کیونکہ کافی بڑے اثر و رسوخ والی شخصیات تھی، سب کی اپنی اپنی خدمات تھی، سب نے پوری دنیا پہ حکومت کی، بڑے بڑے نام اس میں تھے۔ لیکن جب اس نے یہ دیکھا تو اس نے سب سے پہلا نمبر ہمارے اور آپ کے نبی کو دیا، اور اس کی وہ وجہ بھی بیان کرتا ہے، وہ کیوں اس نے پہلا نمبر ان کو دیا، اس کی وجہ میں اسی کے کیا اس بک میں آپ کو وہی سٹیٹمنٹ بتاتا ہوں۔ وہ کہتا ہے، My choice of Muhammad to lead the list of the world's most famous persons may surprise some readers and may be questioned by others, but he was the only man in history who was supremely successful on both religious and secular levels۔ وہ یہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کو یہ ناگوار گزرے کہ میں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلا نمبر کیوں دیا، حالانکہ خود جو لکھنے والا رائٹر ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ماننے والا ہے اور وہ کرسچن ہے۔ اور وہ یہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میرے لوگوں کو یہ بات ناگوار گزرے گی، لیکن میں نے اگر ان کو انفلوئنشل پرسنالٹی کہا ہے تو اس کی ایک وجہ ہے، آگے وہ اس وجہ کو بیان بھی کرتا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ محمد founded the one of the world great religion and became immensely effective political leader. Today 13 years after his death his influence is still powerful۔ وہ کہتا ہے کہ محمد ایک ایسے لیڈر ہیں کہ جو خالی دنیا میں رہنے کے باوجود بھی ان کا اثر نہیں تھا، بلکہ جب وہ دنیا سے گئے تو اس کے بعد ان کا اثر اس سے زیادہ تھا۔ تو اس کی وجہ سے یہ بیان کی کہ دنیا میں جو لیڈر ہوتا ہے جب تک وہ ہوتا ہے اس کی چاہت، اس کی منشا، اس کی پاور، اس کا سٹیٹس رہتا ہے، لیکن محمد ایک واحد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے لیڈر ہیں کہ جو دنیا کے جانے کے بعد بھی جن کا اثر و رسوخ اسے ہی دنیا پر ہے، جن کی پاور اب بھی اسے ہی ہے، جن کی ویلیو اب بھی اسے ہی ہے، دلوں میں لوگوں کے مقام و مرتبہ ان کے اب بھی ایسا ہی ہے۔ تو میں نے پوری دنیا میں ایسا لیڈر کوئی بھی نہیں دیکھا کہ جس کا جانے کے بعد بھی دنیا پر ایسا اثر ہو کہ اس کے نام پر لوگ کٹ مریں، اس کے نام پر لوگ اپنا گھر بار سب کچھ لوٹانے کے لیے۔ اچھا، اس کو تھوڑا سا اور آسان میں کرتا چلوں تو آپ کو میں اس رائٹر کی بات اعلیٰ حضرت کی زبان پر سمجھا دیتا ہوں۔ آپ نے وہ ایک شعر کہا تھا نا کہ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹواتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب۔ تو یہ رائٹر وہی کہنا چاہ رہا ہے کہ وہاں پہ تو خالی انگلیاں کٹی تھی نا، تو یہاں آج بھی لوگ سر کٹوانے کے لیے تیار ہیں۔ کی چاہت ہے، یہ اس نبی کی محبت ہے جو امتیوں کے دلوں میں آج بھی ویسے ہی شامل حال ہے، ویسے ہی لوگ آپ کے لیے تڑپتے ہیں۔ تو
اللہ تعالیٰ جو میں نے کہا آپ نے سنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور لاسٹ کلپ کا کافی اچھا رسپانس آیا تھا، اور اس کلپ کو بھی اسی طرح آپ شیئر کریں، لائک کریں، اور آگے اب آپ تک اس میسیج کو بھی پہنچائیں. تو انشاءاللہ جلد ہی نئے میسیج کے ساتھ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.